یوں کر میرے دل میں ہو الفت رسول کی، کیوں کر میرے دل میں ہو الفت رسول کی، الفت رسول کی، الفت رسول کی، جنت میں لے کے جائے گی، جنت میں لے کے جائے گی چاہت رسول کی، ہاں جنت میں لے کے جائے گی چاہت رسول کی، اور مختار کائنات رسول کی ہے تو جنت رسول کی، ہمیں تو جنت میں لے کے جائے گی، جنت میں لے کے جائے گی، جنت میں لے کے جائے گی چاہت رسول کی، ہاں جنت میں لے کے جائے گی مختار کائنات کوئی یار تو نہیں، نہیں بات سچی ہے، مل کے کہہ دو مختار کائنات کوئی رسول کی تو جنت رسول کی، ہم بھی چلتے ذرا قافلے والوں ٹھہرو، گٹھریاں توشائے امید کی کس جانے دو، چلتا ہوں میں بھی قافلے والو رکو ذرا، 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 اجازت رسول کی، ہاں ملنے تو بس مجھے بھی اجازت رسول کی، ہائے ہائے بگڑی بھی بنائیں گے در پر بھی بلائیں گے، گھبراؤ نہ دیوانوں سرکار بلائیں گے، گھبراؤ دیوانو سرکار بلائیں گے، ہم مسجد نبوی کے دیکھیں گے میناروں کو اور گنبد خضرا کے پر کیف نظاروں کو، پھر جھوم جھوم کے کہیں گے پتا ہے کیا کہیں گے، ہم نے سنا ہوا ہے
سنا ہوا ہے یقین بھی ہے اس لیے کہیں گے کہ سرکار نے بلا کے مدینہ دکھا دیا سرکار نے بلا کے مدینہ دکھا دیا سرکار نے بلا کے مدینہ دکھا دیا ہوگی مجھے نصیب ہوگی مجھے شفاعت رسول کی ہوگی مجھے نصیب شفاعت رسول کی قبر میں پلاننگ پلاننگ ہو رہی ہے عاشقوں کی پلاننگ ہو رہی ہے سفر کرنا ہے سامان ساتھ ہے سامان ساتھ نہیں ہوگا تیاری انکمپلیٹ ہوگی تو تکلیف میں آؤ گے تیاری پوری کر لو اور عاشقوں کی تیاری یہ قبر میں سرکار آئے تو میں قدموں میں گروں پلاننگ کیسی ہے قبر میں سرکار آئے تو میں قدموں میں گروں گر فرشتے بھی اٹھائیں تو میں ان سے یوں کہوں اب تو پارے ناز سے میں اب تو پارے ناز سے میں اب تو پارے ناز سے میں پہنچا ہوں یہاں اس دل روا کے واقعے جس وقت وہ لگت میں زیارت رسول کی پوچھے جو تینوں ایمان نکیرین من رب ماں دینوں کا دینوں ایمان مذہب کون سا ہے رب کون ہے میں نعت پڑھ رہا ہوں کوئی کہے گا کہ اللہ کو نہیں مانتا کوئی کہتا ہے کوئی کہے گا کہ میں اسلام کو نہیں جانتا کوئی یہ کہے گا کہ حضور کو نہیں جانتا کیوں یہ نعت پڑھ رہا ہوں یہ نعت پڑھنا اس بات کی دلیل ہے کہ رب کو مانتا ہوں یہ نعت پڑھنا اس بات کی دلیل ہے اسلام کو جانتا ہوں مانتا ہوں اور نعت پڑھنا اس بات کی دلیل ہے کہ حضور کو بھی جانتے ہیں لیکن ایسا نہیں جانتے جسے حضور ہیں اللہ کے رسول ہیں جانتے ہیں اب یہ بات ہوتی عشق کی اور بات صرف عشق کی نہیں ہے بات ہے عقل کی ایک دن میرے آقا ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ سے منکر نکیر کا حلیہ بیان کر رہے اے میرے صحابہ منکر نکیر جو فرشتے ہوں گے نا جو قبر میں بڑے ہی خطرناک صورتیں ہوں گی بڑی مہیب صورتیں ہوں گی بڑی بڑی شولہ برساتی ہوئی آنکھیں لمبے لمبے دانت لمبے لمبے بال لمبے لمبے ناخن قبر کی دیوار کو چیر کے آئیں گے مردے کو جھڑک کر اٹھا دیں گے بڑی ہی خطرناک صورتیں ہوں گی ان کی ان کا حلیہ بیان کر رہے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم سب سن رہے ہیں ہمارے سیدنا فاروق اعظم بھی موجود تھے عرض کرتے ہیں حضور یہ فرمائیے جب یہ ہم فرشتے آئیں گے نا منکر نکیر یہ خطرناک صورتوں والے
یہ محیب صورتوں والے جو فرشتے آئیں گے آقا ایسے میں عقل کام کرے گی؟ عقل کام کرے گی؟ آقا فرماتے ہیں ہاں عمر کام کرے گی. کیا پوچھتے ہیں حضور یہ اس وقت کام کرے گی؟ آقا فرماتے ہیں ہاں کام کرے گی. تو فاروق اعظم کہتے ہیں حضور اگر یہ کام کرے گی نہ تو ان کو بھی دیکھ لیں گے. اگر یہ کام کرے گی تو ان کو بھی دیکھ لیں گے. وہ جن کی کام کرتی ہے نا وہ کہتے ہیں کہ پوچھے جو دین و ایمان نکیرین قبر میں, پوچھے جو دین و ایمان نکیرین قبر میں, اس وقت میرے لب پہ ہو مدحت رسول, اس وقت میرے لب پہ ہو مدحت رسول. لہجے کا شعر ہے, لہجے کا شعر ہے, سمجھنا ہے تو دیکھنا. بات آئی سمجھ میں دیکھنے سے بھی. تجھ سے پوچھا نا, تجھ سے پوچھا نا نکیروں نے ظہوری کچھ بھی, قبر میں نعت نبی تو نے سنائی ہو, قبر میں نعت نبی تو نے سنائی ہوگی, پوچھے جو دین و ایمان نکیرین قبر میں, پوچھے جو دین و ایمان نکیرین قبر میں, اس وقت میرے لب پہ وہ مدحت رسول کی جنت میں لے کے جائے گی چاہت رسول کی. دامن نے ان کے لے لو پناہ, آج منکروں منکر صرف نجدی نہیں ہے اور بھی بہت ہے, اس لیے سب سے کہہ رہا ہوں, سب سے مل کے کہہ رہا ہوں, ایک ہی تھوڑی ہے, وہ بڑا ہے لیکن ایک نہیں ہے. لیکن اگر دیکھا جائے تو ماں سب کی ایک ہی, سگے بھائی ہیں ایک ہی ماں کی اولاد. اللہ اکبر, بات میں نے جو اونچی کی ہے ابھی آپ کو سمجھ میں نہیں آئی. ٹھیک ہے, میں نے بہت پہلے کتاب پڑھی تھی, اس کا نام تھا, یہ تینوں نام تھے اور اس کی دکھاوا تھا ایک ماں کی اولاد. کبھی مل جائے تو آپ آگے مل پڑھ لیں. ٹھیک ہے, جو حضور کا گستاخ ہے نا وہ ہمیشہ یاد رکھیے گا حلال ہی نہیں ہوگا, وہ حرام ہی ہوگا, اس کے اصل میں خطا ہوگا, یہ رکھیے گا. اس لیے سب سے کہہ رہے ہیں کہ دامن میں ان کے لے لو پناہ, آج منکر عداوت رسول کی, ہاں مہنگی پڑے گی ورنہ عداوت رسول کی. اپنے دوبارے نیارے ہوں گے انشاءاللہ, اور پھر اور بھی دیکھنا ہے نا, کیا دیکھیں گے؟ حشر میں ایک ایک کام تکتے پھرتے ہیں عدو, کہاں جائیں اس سے کہیں, غوث کو بھی نہیں مانا, دنیا میں خواجہ کو بھی نہیں مانا, داتا کے جی تو ان کی ولیوں کو مانا ہی نہیں, حضور کے بارے میں تو یہ کہا کہ ہم جیسے ہیں, اب کیا کریں؟ حشر میں ایک ایک کاموں تکتے پھرتے ہیں عدو. دیکھو اویس کا آدمی بھی جنت میں گیا,
دیکھو کریم سلطان بھی گیا، نور سلطان بھی گیا، یہ بھی گیا، وہ بھی گیا، قادری گیا، چشتی گیا، لکشمندی گیا، سہروردی گیا، داتا کا بچانے والا گیا، دیکھو سارے سنی جنے گئے۔ سبحان اللہ، حشر میں ایک ایک کاموں تکتے پھرتے ہیں عدو، پھر ہم کہیں گے دیکھو آفتوں میں پھنس گئے ان کا سہارا چھوڑ کر۔